جلسہ مبارک بات پیش کرتے ہیں اور ذات پاک کا ایک مطلب اور چار شعر اپنی خدمت میں پیش کرتے ہیں بابا سے بلند صلوات اللہ صارت قرآن وعلم لیکی دون خدا صارت قرآن وعلم لیکی دون خدا فرش پر سارے اہلِ
فلك آ گئی تینیت پیش کرنی ملک آ ایک بابا سے بلند سر ہوگا.